أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو شیخ الاسلام والمسلمین خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ اپنے اساتذہ کرام کا بے حد ادب کرتے تھے جس کا اندازہ اس واقعے سے لگایا جا سکتا ہے آپ کا ایک مرید رامپور اتر پردیش بھارت کا رہنے والا تھا اس کا کہنا ہے کہ آپ مجھے اپنے گھٹنوں کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے تھے فرمایا کرتے تھے ہم نے رامپور کے ایک استاد گرامی سے منطق کی کتاب پڑھی تھی اس لیے ہمیں ان استاد کے شہر رہنے والوں کا بھی ادب ہے